نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه معزز حاضرين الجمعة اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو ہدایت دینے کے لیے اپنے آخری رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. اللہ نے اپنے آخری نبی کے اوپر قرآن اتارا, پھر اس قرآن پر کیسے عمل کیا جائے, اپنے رسول کو بھیج کر کے قرآن کی ایک ایک آیت کا مطلب مانا پریکٹیکلی امت تک پہنچا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ قریب سے دیکھنے والے, قرآن کی آیتوں کو نازل ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھنے والے, قرآن کریم کی آیتوں کا صحیح مطلب سمجھنے والے صحابہ کرام. صحابہ کرام وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈائریکٹ دیکھا. اللہ کے رسول ہمارے لیے نمونہ ہیں, کیسے نمونہ ہیں کہ صحابہ کے ذریعے ہمیں اور آپ کو پتا چلے. صحابہ کرام وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ کا سرٹیفکیٹ دیا, اللہ ان سے راضی ہے, وہ اللہ سے راضی. دین کو سمجھنے کے لیے, اسلام کو سمجھنے کے لیے قرآن و حدیث کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ دیکھنا بھی ضروری ہے کہ قرآن کی اس آیت کا, اس حدیث کا جو مطلب ہم لے رہے ہیں, جو معنی ہم لے رہے ہیں, کیا وہ معنی صحابہ کرام نے لیا ہے, یہ بھی ضروری ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو آپ نے کنڈیشن لگائی کہ قرآن و حدیث کے ساتھ ساتھ صحابہ کی سمجھ کو بھی سامنے رکھنا ضروری ہے, یہ کنڈیشن آپ نے کہاں سے, اس کی دلیل کیا ہے, اس کو تھوڑا سا آج کے بولتے جمعہ میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ دین کو سمجھنے کے لیے, دین پر عمل کرنے کے لیے قرآن و حدیث کے ساتھ ساتھ صحابہ کا, یا دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ دیں کہ سلف صالحین کا منہج یا ان کی فہم یا ان کی سمجھ کیوں ضروری. دیکھیے, ایک ہوتا ہے شریعت کا متن, جس کو انگریزی میں بولتے ہیں ٹیکسٹ. شریعت کا متن کیا ہے؟ قرآن ہے,
اور حدیث کے پر. یہ شریعت کا ٹیکسٹ ہے, شریعت کا مطلب ہے. دین کے اندر شریعت کے متن کی راہ سے گمراہی نہیں آئی. قرآن محفوظ ہے, قرآن کی حفاظت کی گارنٹی تو خود اللہ نے لے لی. ذکر حافظون, قرآن کو ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت ہم ہی کرنے والے. قرآن میں تو کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی, قرآن میں تبدیلی ہوگی پتہ چل جائے گا. حدیث کا معاملہ یہ ہے, حدیث میں صحیح حدیثیں بھی ہیں, ضعیف حدیثیں بھی ہیں, موضوع روایتیں بھی ہیں, لیکن اللہ نے حدیث کی چھان پٹک کے لیے بھی اپنے کچھ بندے تیار کر دیے جن کو ہمارا محدثین کہتے ہیں. محدثین نے چھان پٹک کر کے بتا دیا کون سا راوی صحیح ہے, کون سا ضعیف ہے, کون سی حدیث صحیح ہے, کون سی ضعیف ہے. تو مسئلہ یہ بھی نہیں, دین کے اندر گمراہی قرآن کے متن کی راہ سے یا حدیث کے متن کی راہ سے نہیں ہے. گمراہی کہاں سے آئے گی؟ گمراہی آئے گی سمجھ کی راہ سے. قرآن کی غلط تشریح کی جائے, حدیث کا غلط مطلب بیان کیا جائے. اسی لیے آپ دیکھیں پچھلے 1400 سال کی اسلامی تاریخ آپ اٹھا کے دیکھیں, جتنے گمراہ فرقے پیدا ہوئے, جتنے گمراہ عقیدے پیدا ہوئے, ان عقیدوں کی بنیاد یہی تھی کہ ان کے پاس قرآن تو ہے, ان کے پاس حدیث تو ہے, لیکن ان کے پاس صحابہ کرام کا سرسا نہیں, کا فہم نہیں. اللہ کے رسول کے زمانے میں, صحابہ کرام کے زمانے میں ایک فرقہ پیدا ہوا خوارج کا فرقہ. اللہ کے نبی نے خود پیشنگوئی کی تھی کہ ایسی جماعت پیدا ہوگی, ایسا فرقہ پیدا ہوگا, اور ان کی ایک پہچان اللہ کے رسول نے یہ بتائی, یقرؤون القرآن لا یزادون تفقیہا, یہ لوگ قرآن کو پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلق کے نیچے نہیں اترے گا. کیا مطلب؟ حلق کے نیچے نہیں اترے گا یعنی دل تک نہیں جائے گا. قرآن کی آیتوں کی صحیح سمجھ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو نہیں عطا فرمائے. خوارج کا یہی مسئلہ تھا, انہوں نے قرآن کی آیتوں کا غلط مطلب نکالا. بہت بڑے نمازی تھے, اللہ والے تھے. عبداللہ ابن عباس ان سے ملاقات کرنے کے لیے گئے تو کہتے ہیں ان کے خیموں سے شہر کی مکھی کی بن بناٹ کی طرح قرآن کی تلاوت کی آوازیں آتی تھی. تعجب گزار تھے, متقی تھے, پارسا تھے, لیکن گمراہ تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گمراہ کہا کیوں؟ ان کے پاس صحابہ کی سمجھ نہیں تھی, صحابہ کا فہم نہیں تھا. وہ اپنے من سے, اپنے دماغ سے, اپنی عقل سے قرآن کی آیتوں کی تشریح کیا کرتے. قرآن میں اللہ نے ایک جگہ فرمایا, وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کا فیصلہ مانے وہ کافر ہے. یہ قرآن کی آیت ہے. خوارج نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ انہوں نے اس آیت کو حضرت علی کے اوپر فٹ کر, آپ جانتے ہیں حضرت علی کے بیچ میں اور حضرت معاویہ کے بیچ میں جنگ ہوئی, بعد میں جنگ چل رہی, اور یہ طے ہوا کہ حضرت علی اپنا ایک حکم بنا لیں گے, حضرت معاویہ اپنا ایک حکم بنا لیں گے. ایک حکم کہتے پنچ, دونوں لوگ ایک پنچ بنا لیں گے, اور پنچ جو ہے وہ بیچ کا آدمی ہوگا, وہ جھگڑے کو حل کرے. ان لوگوں نے کہا کہ جب قرآن کہہ رہا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو حکم نہیں بنا سکتے, کسی اور کو پنچ نہیں بنا سکتے, تو علی نے کسی اور کو حکم کیوں بنایا؟ لہذا علی کافر ہے. خوارج نے حضرت علی کو کافر کرا دیا, اور اسی بنیاد پر انہوں نے حضرت علی سے لڑائی کی, حضرت علی نے پوچھتے تھے. تو خوارج کا مسئلہ کیا ہوا؟ انہوں نے دین کی فہم کے سلسلے میں ٹھوکر کھایا. میرے بھائیوں, اصل چیز دین کا متن تو ہے, لیکن اس سے بھی اہم چیز ہے دین کی فہم, دین کی سمجھ. اسی لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من یرید اللہ به خیرا یفقهه فی الدین, جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے, جس کو اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلا کرنا چاہتا ہے, یفقهه فی الدین, اسے دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. یہاں یہ نہیں کہتا اسے حافظ بنا دیتا ہے, اسے بہت اچھی یادداشت دے دیتا ہے. حفظ یا یادداشت یا کسی چیز کو یاد کر لینا یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دین کی گہری سمجھ دے,
اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی گہری سمجھ آتا ہے. قرآن کریم عربی زبان میں ہے, اللہ کے رسول کی حدیثیں عربی زبان میں ہیں, مگر قرآن کی آیتوں کو اگر آپ صرف عربی زبان کی کوئی ڈکشنری اٹھا کے دیکھیں, حدیث کے ترجمے ہی کی روشنی میں آپ تمام حدیثوں کو سمجھنے کی کوشش کریں تو کہیں نہ کہیں آپ ٹھوکر کھائیں. اب قرآن کہتا ہے السارق والسارقۃ فاقتلوا الرجال, کوئی اگر مرد یا عورت چوری کرے تو اس کا ہاتھ کاٹ دو. اب ایک آدمی دیکھتا ہے, ایک بچہ ہے, اسے دکان سے انڈا چلا, اس نے بچے کو پکڑا, گھر لے کے گیا, چاقو اٹھایا, ہاتھ کاٹ دیا. یہ کیا کیا تم نے بچے کا ہاتھ کاٹ دے؟ میں نے قرآن کیا ہے تو عمل کیا ہے. قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے کہ چوری کرنے والے کا ہاتھ کاٹ. اب اس کے پاس دلیل ہے, وہ قرآن کی آیت پڑھ رہا ہے, اب ترجمہ بھی صحیح کر رہا ہے, مگر یہاں اس نے ٹھوکر یہ کھائی ہے کہ کیا اس آیت کا جو مطلب اس نے نکالا ہے وہ مطلب صحابہ سے ثابت ہے؟ کیا ہر چوری چوری ہے؟ کیا بچے کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا؟ کیا پاگل بھی چوری کر دے اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا؟ اور کیا انڈے کی چوری بھی شریعت کی نظر میں اتنی بڑی چوری ہے کہ ہاتھ کاٹ دیا جائے؟ اور پھر ہاتھ کون کاٹے گا؟ ہر کوئی ہر ایرا گہرا لتو خیرا ہاتھ کاٹے گا؟ اس کا کوئی سسٹم ہے؟ اس کا کوئی نظام ہے؟ اس کا کوئی قانون ہے؟ تو یہاں اس نے تفسیر نہیں دیکھی, اس نے صحابہ کا کی فہم نہیں دیکھی کہ صحابہ نے اس آیت کا یہ مطلب سمجھا ہے کہ نہیں سمجھا ہے. تو میرے بھائیوں, قرآن و حدیث کے ساتھ ساتھ صحابہ کرام کے فہم کو سمجھنا ضروری ہے. اسی لیے ہمارا جو منہج ہے, ہمارا جو عقیدہ ہے, ہمارا دین پر عمل کرنے کا جو طریقہ ہے, اسے سلفی منہج کہتے ہیں. ہمارے بہت سارے بھائی سمجھتے ہیں سلفی کہاں سے ہے, یہ تو بہت سارا سلفی بولتے ہیں, سلفی نہیں ہوتے, نہ وہ سلفی ہے نہ وہ سیلفی ہے, وہ سلفی ہے, لام کے اوپر زبر ہے, سلفی. سلفی بنا ہے سلف سے. سلف کا مطلب ہوتا ہے وہ لوگ جو پہلے گزر گئے. اور یہ لفظ جو ہے سلفی کا, یہ سلف کا لفظ حدیث کے اندر بھی آیا ہے. یہ بالکل بنا سمجھے کہ یہ بات کی پیداوار, یہ لفظ حدیث کے اندر بھی آیا ہے, مسلم شریف کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہے, اور یہ آپ کی آخری بیماری ہے, مرض الموت ہے. آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ سے ملنے کے لیے اللہ کے رسول اپنی بیٹی سے کہتے ہیں انی لا ارانی الا قد حضر اجلی, میری بیٹی مجھے لگتا ہے کہ میری موت کا ٹائم قریب آ چکا ہے, مجھے لگتا ہے کہ میرا آخری وقت قریب آ گیا ہے. وَإِنَّكِ أَوَّلُ لُهُوكُمْ بِي مِنْ أَهْلِي, اور اے میری بیٹی میرے اہل بیت میں, میرے گھر والوں میں میرے باپ سب سے پہلے تم مجھ سے ملو. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے رونے لگی. اسی موقع پر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم شریف کے الفاظ ہیں, آپ نے فرمایا نعم السلف انا لکی, اے میری بیٹی میں تمہارے لیے کتنا بہترین سلف ہوں. یہاں اللہ کے رسول نے اپنے آپ کو سلف کہا. سلف کا مطلب ہوتا ہے پہلے گزر جانے والے, پہلے جانے والے. جب ہم دین کے اندر سلف بولتے ہیں تو سلف سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں, آپ کے صحابہ ہوتے ہیں اور تابعین ہوتے ہیں, ان کو سلف کہا جاتا ہے, اور ان کے طریقے پر چلنے والے کو سلفی کہا جاتا ہے. اچھا سوال یہ پیدا ہوا کہ اللہ کے رسول کے صحابہ کو یا تابعین کو سلف میں کیوں شامل کیا؟ اس لیے شامل کیا گیا کیونکہ ان لوگوں کے بارے میں خود اللہ کے نبی نے گواہی دی ہے کہ ان کا زمانہ یا یہ لوگ سب سے بہترین لوگ. آپ نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے ہیں, پھر اس کے بعد والا زمانہ, پھر اس کے بعد والا زمانہ. تو یہ ہے سلف صالحین, ان کے طریقے پر چلنے والے کو سلفی کہا. یہاں ایک بات یہ یاد رکھی جائے کہ ان میں سے کسی کو خاص کر کے کہ ہم امام ابو حنیفہ کو مانیں گے, ان کی تمام باتیں مانیں گے, یہ سلف سلفی نہیں, یہ سلف کا منہج نہیں. سلفی اس کو کہتے ہیں جو مجموعی اعتبار سے صحابہ کرام اور تابعین کے منہج پر اور ان کے طریقے پر کو فالو کرے. سلفی ہم لوگ ہر نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں, سورہ فاتحہ میں دعا مانتے ہیں اللہ سے, اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ تو ہم کو سیدھی راہ پر چلا, صراط مستقیم پر چلا. کون سی صراط مستقیم؟
اللہ نے اسی سورہ فاتحہ کے اندر صراط مستقیم کی وضاحت کر دی، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر چلا جن کے اوپر تیرا انعام ہوا. یہاں اللہ نے خود بتا دیا کہ انعام یافتہ بندوں کے منہج پر چلنا ہی صراط مستقیم ہے. اور اللہ کے انعام یافتہ بندے کون ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں، اور جو ان کے منہج پر چلے وہ لوگ. اللہ تعالیٰ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 100 میں کہتا ہے، اور اس آیت کو وہ سمجھ لے اس کو سمجھو 300 کے 100 نمبر مل جائے گا. یہ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 100 اللہ فرماتا ہے، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار، میرے نبی کے وہ صحابہ جو سب سے پہلے میرے نبی کے اوپر ایمان لائے، جنہوں نے ایمان لانے میں سبقت کی پہل کی، چاہے وہ مہاجرین میں سے ہو چاہے وہ انصار میں سے ہو. والذین اتبعوهم بإحسان، اور وہ لوگ جنہوں نے ان کی اتباع کی، جو ان کے نقش قدم پر چلے، جو ان کے منہج پر چلے، جو ان کے طریقے پر چلے، بے احسان اچھی طریقے سے بھلائی کے ساتھ ان کے راستے پر چلتے رہے. اللہ فرماتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گیا. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رضامندی کا سرٹیفکیٹ صرف صحابہ کو نہیں دے رہا ہے، صحابہ کے نقش قدم پر اگر کوئی صحیح طریقے سے چلے، صحابہ کے منہج پر چلے، صحابہ کے طریقے پر چلے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بھی اپنی رضامندی کا سرٹیفکیٹ دے رہا. اپنی بات کو اور کلیئر کرنے کے لیے میں چاہتا ہوں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے قول آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، جسے امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کی حدیث کی کتاب مسند احمد میں عبداللہ بن عمر کہتے ہیں، ان اللہ نظر فی قلوب العباد، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے دلوں پر نگاہ ڈالی، اپنے بندوں کے دلوں کو دیکھا، فوجد خیر قلوب عباده قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے اپنے بندوں میں سب سے بہترین دل اگر کسی کا پایا تو اپنے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فبتعثه برسالته، ہی اللہ نے انہیں اپنا رسول بنا. ثم نظر فی قلوب العباد، پھر اللہ نے اپنے نبی کے بعد اپنے بندوں کے دلوں پر نگاہ ڈالی کہ نبی کے بعد سب سے بہترین دل کس کا ہے، تو اللہ نے سب سے بہترین دل اگر کسی کا پایا تو اپنے نبی کے صحابہ کا. فہم وزراء نبی، یہی یہ نبی کے وزیر ہیں، یہ نبی کے مددگار ہیں، یقاتلون علی سبیلہ، یہ نبی کے دین کے لیے لڑتے ہیں. اور آگے حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں، فما رأى المسلمون حسنا فهو عند الله حسن، جس کو مسلمان یہ صحابہ کرام جس کو اچھا سمجھے وہ اللہ کی نظر میں بھی اچھا ہے، اور جس کو صحابہ کرام برا سمجھے وہ اللہ کی نظر میں. عبداللہ بن عمر کے لیے قول سونے کے حروف سے لکھے جاتے ہیں، اگر اس قول کو صحیح طریقے سے سمجھ لیا جائے تو بہت ساری بدعات اور خرافات کے جواب دینے میں ہمیں اور آپ کو آسانی. آج ہمارے بہت سارے بھائی بہت سارے ایسے کام کرتے ہیں جس کے لیے وہ دلیل دیتے ہیں قرآن سے. ابھی ربیع الاول کا مہینہ آنے والا ہے، ربیع الاول کی 12 تاریخ کو ایک بڑا طبقہ عید میلاد النبی مناتا ہے، کیک کاٹی جاتی ہے اللہ کے رسول کی پیدائش کی خوشی میں، جشن ہوتے ہیں، پروگرام ہوتے ہیں، بڑی بڑی کانفرنسیں ہوتی ہیں، بڑے نعرے لگتے ہیں، اچھے اچھے پکوان پکائے جاتے ہیں، اچھے اچھے کھانے کھائے جاتے ہیں. اور اگر آپ ان کے عالموں سے بات کریں، ان کے علماء سے بات کریں، تو وہ دلیل دیتے ہیں قرآن سے. ایک بہت بڑے علامہ صاحب کی تقریر میں پڑھتا ہوں، میں نے سنی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ اللہ قرآن میں کہتا وَعَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اپنے رب کی نعمت کو بیان کرو. ارے ہمارے نبی کی پیدائش سے بڑی کون سی نعمت ہو؟ جس تاریخ میں ہمارے نبی پیدا ہوئے ہیں اس تاریخ میں اپنے نبی کی پیدائش کی خوشی مناتے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے کہ اپنے رب کی نعمت ہو گئے. اب آپ کیا کریں گے؟ سامنے والے کے پاس دلیل ہے اور دلیل بھی قرآن سے، قرآن کی آیت تو ترجمہ بھی صحیح کر رہا ہے. یہاں مسئلہ قرآن کی آیت کے ترجمے سے حل نہیں ہے، یہاں مسئلہ اس سے حل ہوگا کہ جناب علی آپ نے قرآن کریم کی اس آیت کا جو مطلب لیا ہے کیا یہ مطلب اللہ کے نبی کے صحابہ نے بھی لیا ہے؟ جن صحابہ نے اپنی جان و مال کو نبی کے لیے قربان کر دیا،
پوری زندگی اپنے نبی کی محبت میں وقف کر دی، نبی کے لیے لڑ گئے، مر گئے، کھپ گئے. انہوں نے تو کبھی کوئی جشن نہیں بنایا، ان کو تو پتا بھی نہیں کہ اللہ کے رسول کی پیدائش کی ایگزیکٹ تاریخ کیا. تاریخ اگر پتا ہوتی تو نقل کرتے، بیان کرتے. اتنا اختلاف نہ ہوگا کہ 9 کو پیدائش ہے، کہ 8 کو ہے، کہ 12 کو ہے، کہ ربیع الاول میں ہے بھی کہ نہیں ہے. اتنا اختلاف نہ ہوگا. اس آیت کا صحابہ نے وہ مطلب نہیں لیا جو آج ہم لے رہے، جبکہ یہ آیت صحابہ کے سامنے اتری ہے. تو میرے عزیز ساتھیوں، میرے بزرگوں، دین کو سمجھنے کے لیے صحابہ کرام کے منہج کو سمجھنا ضروری ہے، صحابہ کرام کی بات کو سمجھنا. ہم لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک آدمی سینے پر ہاتھ باندھنے لگا، رفع دین کرنے لگا، آمین زور سے بولنے لگا، ہم لوگ یہ حدیث سمجھتے ہیں. یاد رکھی جائے یہ بات اور دماغوں میں بٹھا لی جائے یہ بات کہ ہمارے مسلک کی بنیاد صحابہ کرام کے منہج پر ہے. صرف آمین بول دینے، صرف سینے پر ہاتھ باندھ لینے سے، صرف رفع دین کر لینے سے کوئی اہل حدیث نہیں ہو جاتا. ٹھیک ہے، یہ ہمارے مسلک کی علامتیں ہیں، یہ پہچان ہے، مگر یہ بنیاد نہیں ہے. بنیاد کیا ہے؟ صحابہ کا طریقہ، صحابہ کا منہج. آج بھرے پڑے ہیں ایسے لوگ جو بات کرتے ہیں قرآن کی. ایک صاحب ہے ہمارے پڑوسی ملک میں، ان کا نعرہ ہے، نہ میں بابی نہ میں وہابی، میں ہوں علمی، میں ہوں کتابی. انجینئر علی مرزا نام کے ایک صاحب ہے ہمارے پڑوسی ملک میں رہتے ہیں. آج انٹرنیٹ پر ان کے بیانات کو ایک بڑا طبقہ سنتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ صاحب یہ بات تو قرآن اور حدیث کی کر رہے ہیں، حدیثوں کے نمبر بیان کر رہے ہیں، قرآن کی آیتیں پڑھ رہے ہیں. مگر حقیقت کیا ہے؟ اس آدمی کا جو منحج ہے، جو عقیدہ ہے، جو نظریہ ہے، وہ صحابہ کرام کے اور سلف صالحین کے خلاف. وہ آدمی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بدزبانی کرتا ہے، تاریخ کی روایتیں کھول کھول کے پڑھتا ہے اور کہتا ہے دیکھو معاویہ تو وہ ہے جو ممبروں پر حضرت علی کو گالی دیتے. اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ وہ ہمارے محبوب ہیں، نبی کے محبوب ہیں، ان سے محبت. جو مسلمان بھی سنے گا اور سامنے والا حوالہ دے کے کہہ رہا ہے کہ معاویہ تو گالی دیتے تھے حضرت علی، تو ظاہر کی بات ہے دل میں حضرت معاویہ کے خلاف ایک خوش تو پیدا ہو گئے. اور آج انجینئر علی مرزا کو ماننے والوں کی بڑی تعداد ہے انٹرنیٹ پر موجود ہے. آپ دیکھیں وہ حضرت معاویہ کے بارے میں ایسی زبان استعمال کرتے کہ ہم اپنے سماج کے کسی عام آدمی کے بارے میں اسے زبان کرتے ہیں. سوال پیدا ہوتا ہے کہ انجینئر علی مرزا یا کوئی بھی 1-2-3 کوئی بھی قرآن اور حدیث کے نام پر آج ہمیں گمراہ کر لے کر دیا اور ہم گمراہ ہو گئے. نہیں، ہم یہ دیکھیں گے کہ وہ آدمی جو دلیلیں دے رہا ہے وہ دلیلیں، کیا وہ جو باتیں کہہ رہے ہیں وہ باتیں سلف صالحین کے منحج کے مطابق ہے کہ نہیں؟ سلف کا منحج یہ ہے، صحابہ کرام کے بارے میں سلف صالحین کا منحج یہ ہے کہ صحابہ کرام کے بیچ میں آپس میں جو اختلاف ہوئے ہیں ان اختلافات کے بارے میں اپنی زبان سے بند رکھا جائے. اختلاف ہوا حضرت علی اور حضرت معاویہ علی میں، معلوم ہے اختلاف، جنگ ہوئی ہے، لڑائی ہوئی ہے، ہزاروں لوگ مارے گئے، مگر ان لڑائیوں کے بارے میں ہمیں اپنی زبان بند. ان لڑائیوں کی بنیاد پر نہ حضرت علی کے بارے میں ہمیں اپنی زبان کو ہلانا، نہ حضرت معاویہ کے بارے میں زبان. اور ایک موٹی سی بات، یہ تو دلیل کی بات ہوگی، ایک اصلی بات کہہ رہا ہوں میں، دماغ کی بات کہہ رہا ہوں کہ ممبر جو ہوتا ہے ممبر بہت نیچی چیز ہوتی ہے. آج کے دور میں بھی ممبر کا استعمال پرسنل ایشو کے لیے کرنے کو لوگ اچھا نہیں سمجھتے. آپ سوچیے حضرت علی کا زمانہ ہے، حضرت معاویہ کا زمانہ ہے، صحابہ کا زمانہ ہے، کیا ان لوگوں سے ہم یہ توقع رکھ سکتے ہیں کہ یہ ممبر پر ایک دوسرے کو گالی دیں گے؟ تاریخ کی روایتیں صرف حضرت معاویہ کے بارے میں نہیں ملتی، معاف کیجئے، تاریخ کی روایتیں یہ بھی ملتی ہیں کہ حضرت علی حضرت معاویہ کو گالی دیتے. ہمارا یہ ماننا ہے کہ یہ الزام ہے، یہ اتہام ہے، یہ تہمت ہے. اگر حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ اپنے ممبر سے حضرت علی کو گالیاں دیتے تھے، اہل بیت کو گالیاں دیتے، تو پھر بتاؤ، تاریخ کی وہی روایتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ جب حضرت معاویہ خلیفہ ہوتے ہیں سن 40 ہجری سے لے کر کے سن 60 ہجری تک 20 سال تک حضرت معاویہ خلیفہ رہتے ہیں. اس 20 سال کے دور میں ہر سال سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دونوں بزرگ، یہ دونوں دمشق جاتے تھے حضرت معاویہ کے پاس. حضرت معاویہ نے تحفے تحائف دیتے تھے. ایک آدمی آپ کے باپ کو گالی دے گا ممبر پر حق جمع کے طور اور آپ اس سے گالی تو بات ہے. ہمارے آج کے اس گئے گزرے دور میں بھی کسی کی غیرت گوارا نہیں کرے، آدمی تاپنا پسند نہیں کرے گا اگر کسی کو پتہ چل جائے کہ ہمارے باپ کو پہلا شخص گالی دے رہا ہے. میرے بھائیوں،
اس طریقے کی پیش کرتا ہے تو وہ باتیں وہ شخص کہہ رہے ہیں اور آج آج اس کو اس کی بنیاد پر انتشار ہو جائے گا. آج اس کی اس آدمی کی باتوں کو بنیاد بنا کر کے صحابہ کرام کے بارے میں ذہنوں کو گندا کرنے کی کوشش کی. یاد رکھیں کہ قرآن و حدیث کے ساتھ ساتھ صحابہ کرام کے فہم اور سمجھ کو سے ہم بدل ہوئے ہیں. آزاد نہیں ہے کہ قرآن کو جیسے چاہے ویسے قرآن کا ترجمہ کر کے نکل جائیں, حدیث کا ترجمہ کر کے نکل جائیں. ہم صحابہ کرام کی سمجھ سے بدل ہوئے ہیں. قرآن کا پہلا پارا اللہ فرماتا ہے فَإِنَا مَنُوا بِمِسْلِمَانَمْ تُمْ بِهِ فَقَدِهْ تَدَوْا. میرے نبی کے صحابہ جیسے ایمان لائے ہیں تم ویسے ایمان لاؤ گے تب ہدایت پاؤ. یعنی اللہ تعالیٰ کے یہاں ہدایت پانے کے لیے صرف قرآن اور حدیث پر عمل کر لینا کافی نہیں ہے. قرآن اور حدیث پر ویسے عمل کرنا ہے جیسے نبی کے صحابہ نے کیا ہے. اللہ شرط کرا دے رہا ہے میرے رسول کے صحابہ جیسے ایمان لائے ہیں تم ویسے ایمان لاؤ گے تب ہدایت پاؤ. عقیدے کے بہت سارے مسئلے حل ہو جائیں گے اس سے. آج کوئی کہتا ہے کہ اللہ کے نبی منہ ہے بچپن ہے صحابہ کو دیکھو صحابہ کیا مانتے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ جو اللہ کے نبی کی محبوب بھی نہیں ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتی ہے. حضرت عائشہ کہتی ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر من البشر. اللہ کے نبی ایک بشر ہے ایک انسان ہے. مسئلہ کی بھی ہو گیا حضرت عائشہ سے زیادہ تو ہمیں نبی سے محبت نہیں ہے. اللہ کے نبی عالم الغیب ہے کہ نہیں ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہے بخاری کے الفاظ ہے کہ جو آدمی یہ کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل کی باتیں جانتے ہیں وہ جھوٹ بولتا ہے. بخاری کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی کہ نہیں ہوئی, آپ کے اوپر موت طاری ہوئی کہ نہیں ہوئی. اگر آپ قرآن سے دلیل دینا چاہیں تو قرآن میں تو دلیل دیں. قرآن جو ہے ان کا میت وہی نہ ہو میت ہوں. اے نبی بے شک آپ کو بھی موت آنے والی ہے ان لوگوں کو بھی مرنا ہے, مگر قرآن میں یہ تو نہیں لکھا ہے کہ اللہ کے نبی کی وفات ہو گئی آپ کو موت آ گئی. حدیث میں اللہ کے رسول خود کو نہیں کہیں گے کہ میری موت ہونے والی. صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. حضرت ابوبکر کا قول آپ کو ملے گا بخاری کے اندر. حضرت ابوبکر کہتے ہیں من کان یعبد منکم محمدا فإن محمدا قد مات. جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا وہ یہ جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ چکی ہے, آپ دنیا سے جا چکے. تو صحابہ کرام کے منحج کو جب ہم فالو کریں گے تو عقیدے کے مسائل بھی حل ہوتے چلے جائیں, بدعات کا رد بھی ہوتا چلے. آج بہت سارے لوگ میت کو دفنانے کے بعد کھڑے ہوں گے قبر کے اذان دینے لگے. پوچھو رہے اذان کیوں دے, بولے حدیث میں آیا ہے اذان دینے سے شیطان یاد رکھتا. اب یہ دفنایا اس سے ابھی سوال جواب ہوگا تو شیطان پریشان نہ کرے اس لیے اذان دے. اب بولے اذان اس لیے دے رہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. اذان میں یہ سب بتایا جا رہا ہے تو اس کے دماغ میں بیٹھ جائے گا وہ اردو لگی رہے گا نا تم نے تیرا رب کون تو فوراً بتا دے گا اذان ابھی کیوں ہے فوراً بتا دے گا میرا رب اللہ ہے میرا دین اسلام. اب یہ زمینیں ہیں, اب ان زمینوں کا سوال کرتے ہیں سیدھا سا جواب کہ یہ بات صحابہ کو کیوں نہیں سوچی, صحابہ نے کیوں نہیں اپنے مردوں کو کبھی دفن کر کے اذان دی. کیا صحابہ کرام کو نہیں پتا تھا کہ اذان دینے سے شیطان بھاگ جاتا ہے؟ تو اس طریقے سے جو بدعات ہیں جو خرافات ہیں ان کا رد ہم کر سکتے ہیں میرے پیارے ساتھی. ایک اپنی بات کہتے بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی مشہور ہے کہ آپ نے بارہ سن لو اللہ کے نبی کا فرمایا ترمذی کی روایت ہے کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم, بنی اسرائیل 72 فرقوں میں تقسیم ہوئے, میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوئے اور سب کے سب جہنم میں جائیں گے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول سب کے سب جہنم میں جائیں گے؟ آپ نے فرمایا الا واحدہ سوائے ایک, وہ ایک جماعت جو جنت میں جائے گی وہ فوت ہو جائے گی. اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا جو قرآن اور حدیث پر چلے گی. قرآن اور حدیث پر چلنے کا دعویٰ آپ سب کر رہے ہیں. قادیانیوں کی ویب سائٹ آپ اٹھا کے دیکھیں وہ قرآن کی آیتوں کو دلیل بنا کے کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام مر چکے. آپ روابط کی ویب سائٹیں اٹھا کے ان کی کتابیں اٹھا کے ان کی تفسیریں اٹھا کے دیکھیں وہ بھی قرآن کی دلیلیں دے رہے ہیں اپنے مسلک کے سلسلے میں, حدیثیں پڑھ رہے ہیں اپنے مسلک کے سلسلے میں. اللہ کے رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ ایک جماعت جو جنت میں جائے گی اس کے پاس قرآن ہوگا اس کے پاس حدیث ہوگی. آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی, جو میرے اور میرے صحابہ کے منحج پر چلے. تو دین قرآن و سنت کا نام ہے بے شک ہے,
مگر قرآن و سنت کو ویسے مانا جائے، ویسے عمل کیا جائے، ہمارا عقیدہ ویسا ہو، ہمارا عمل ویسا ہو جیسا صحابہ کرام کا تھا، یہ ہے سلفی مذہب، اور اس کو فالو کرنا ضروری ہے. نہ اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر، سورہ نساء کی آیت نمبر 115 میں کہتا ہے کہ جو رسول سے اختلاف کرے، وہ میں دوسرا کہ جو رسول سے اختلاف کرے، وہ یتبع غیر سبیل المؤمنین، اور صحابہ کے مذہب کو چھوڑ کر کے کوئی اور مذہب اپنائے، نولہ ما تولا، اللہ فرماتا ہے وہ جدھر مڑے گا ہم ادھر موڑ دیں گے، من اس لیے جہنم، اور اسے جہنم پہنچا دیں گے، وسعت مصیر، اور بہت برا جہنم. میرے عزیز آج اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج اہل حدیثیت کے نام پر، سلفیت کے نام پر ہماری ہی صفوں میں، پورے ہندوستان کی بلکہ پوری دنیا کی میں بات کر رہا ہوں، کہ آج خارجیت ہمارے بیچ میں پڑ رہی ہے، عذاب قبر کا انکار کرنے والے ہمارے اور آپ کے بیچ میں پنپ رہے، حدیث کا انکار کرنے والے ہمارے اور آپ کے بیچ میں پنپ رہے، دین کا غلط مطلب بیان کر کے دہشت گردی کو فروغ دینے والے آج اپنے آپ کو سلفی اور اہل حدیث کہہ رہے. آج اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا مسلک اور منہج وہ ہے جو صحابہ کا مسلک تھا، جو تابعین کا مسلک تھا، جو اس امت کے سلف صالحین کا مسلک تھا، اور یہی نجات کا راستہ ہے، یہی کامیابی کا راستہ ہے، اور اس کو چھوڑنے والا ہلاکت کا راستہ ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر، صحابہ کرام کے طریقے پر، سلف صالحین کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمیں اپنے نبی کے بارے میں، نبی کے صحابہ کے بارے میں، نبی کے اہل بیت کے بارے میں جو عقیدہ قرآن سنت سے ثابت ہے، جو عقیدہ صحابہ کا تھا، اسی عقیدے پر ہمیں قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمارے دین ایمان کی حفاظت فرمائے، ہمارے جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. اللہ ہمارے علماء اور دین مدارس کی حفاظت فرمائے، جب تک دنیا میں زندہ رکھے اسلام کو زندہ رکھے، اور خاتمہ ہمارے ایمان کا ہو. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.